करते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह तुम अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम वापस अपने पढ़ने की तरफ और कुरान की तरफ वापस आ गए। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको खैर और आफियत में रखे और रब्बे कायनात हम सब की तरफ आने वाली हर हर शर को खैर में बदल दे। रब्बे कायनात हम सबको ऐसे ही कुरान से जोड़े रखे और हमसे जो गलतियां कोताहियां हो गई हैं अल्लाह ताला से दुआ है कि उनसे दरगुजर फरमाए और हमारी इस्लाह कर दे। आगाज करते हैं हम आज के लेसन का। और आज हमारा रुकू नंबर 3 है, पारा नंबर 5 चल रहा है, सूरत निसा है, आयत नंबर 34 है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। और रिजालु मर्द, कव्वामूना कव्वामूना जिम्मेदार हैं या फिर कव्वाम है। कव्वामूना काफ वाव मीम इसका रूट वर्ड हो गया। कव्वामूना जिम्मेदार हैं। ये खड़ी जबर जो है ये आई है अलिफ की वजह से, आगे अलिफ है इसके, ठीक है। तो कव्वामूना जिम्मेदार हैं अलन्निसाई औरतों पर, बिमा बवजह उसके जो फद्दलल्लाहु फजल किया अल्लाह ताला ने, बादहुम बाज उनके, अला बादिन बाज पर, वबिमा और बवजह उसके जो अनफकू उन्होंने खर्च किया, मिन अम्वालिहिम अपने मालों में से, फस्सालिहातु बस नेक औरतें, हातु यहाँ से हमें मालूम हो रहा है कि ये खवातीन की बात की जा रही है, ये जमा है किसकी, मोनस की। फस्सालिहातु बस नेक औरतें, कानितातुन फर्माबरदार हैं, हाफिज़ातुन हिफाजत करने वाली हैं, लिलगैबी गायबाना तौर पर, बिमा बावजह उसके जो हाफिज़ुल्लाहु हिफाजत की उनकी, अल्लाह ताला ने। वल्लाती और वो औरतें जो तखाफूना वो तखाफूना डरते हो, तुम डरते हो, नुशूज़हुन्ना नून शीन और जा रूट वर्ड है, नुशूज़हुन्ना उनकी सरकशी से, फ़ाइज़ूहुन्ना बस नसीहत करो उन्हें, वाओ आइन और ज़ा रूट वर्ड है, वाज करना नसीहत करना। वह जुरूहुन्ना और अलहदा कर दो, हुन्ना उन्हें, हा जीम और रा रूट वर्ड है, हिजर। हिजर कहा जाता है ना कि हिजर की रात, गम और अलहदा, जो तकलीफ हिजर की रात उर्दू में हम कहते हैं, तो अलहदा कर दो। वह जुरूहुन्ना अलहदा कर दो उन्हें, फिल मदाजिई बिस्तरों में। बहुत जीम और आइन इसका रूट वर्ड है, मीम लगने की वजह से ये हमें बन गया कि वो जो जगह है इसमें ज़र्फ हो गया, इसमें मकान, सॉरी, इसमें मकान हो गया। अलमदाजिई बिस्तरों में, वद्रिबूहुन्ना और मानो मारो, हुन्ना उन्हें, यानी कि औरतों की बात की जा रही है। इन फिर अगर अताअनाकुम वो इताअत करें तुम तुम्हारी, तो वाव और आइन रूट वर्ड है, वह अताअनकुम और वो अताअत करें तुम्हारी, फला तो ना तबगू तुम तलाश करो, बागैन या बगी, ठीक है, अलैहिन्ना उन पर, सबीलन कोई रास्ता। इन अल्लाह बेशक अल्लाह ताला, खाना है, अलीयन बहुत बुलंद, कबीरा बहुत बड़ा। व इन और अगर, सिर्फ तुम, खौफ हो तुम्हें या डरो तुम, शिकाका इख्तलाफ से, शीन काफ काफ रूट वर्ड है, बैनिहिमा उन दोनों के दरमियान, फबअसू तो मुकर्रर करो, बाइन सा हकमन एक मुंसिफ, हा काफ मीम जो उन दोनों के दरमियान में फैसला कर सके, मुंसिफ इंसाफ करने वाला। मिन अहलिही उस मर्द के घर वालों में से, अहली देखिए मर्द है, हाजिर ही हा है ना, ये मर्द की निशान, मर्द के लिए बता रहा है, ही जो है वो मर्द की तरफ रेफर कर रहा है। अहलिही उस मर्द के घर वालों में से, वह हकमन और एक मुंसिफ, मिन अहलिहा ये हा जाहिर कर रहा है औरत की बात, तो औरत के घर वालों की तरफ से। इन युरीदा, इन युरीदा अगर वो दोनों चाहेंगे, इस्लाहन इस्लाह करना, युवफ़्फ़िक़िल्लाहु तो अल्लाह मुवाफ़िक़त डाल देगा, पैदा कर देगा, अल्लाह ताला,
بینہما ان دونوں کے درمیان، ان اللہ بے شک اللہ تعالی کانا ہے علیمن خوب علم رکھنے والا، خبیرن خوب خبر رکھنے والا۔ وَاعْبُدُوا اور عبادت کرو، حکم دیا جا رہا ہے تو یہ فعل امر ہو گیا۔ وَاعْبُدُوا اور عبادت کرو اللہ اللہ تعالیٰ کی، وَلَا تُشْرِكُوا فعل نہیں ہو گیا، اور نہ تم شریک ٹھہراؤ بھی ساتھ اس کے شیئا کسی چیز کو، وَبِالْوَالِدَيْنِ اور والدین کے ساتھ احساناً احسان کرو، وَبِذِي الْقُرْبَى اور قرابت داروں کے ساتھ، والیتامى اور یتیموں کے ساتھ، والمساکین اور مسکینوں کے ساتھ، والجاری اور پڑوسی، ذی القربى جو قرابت کے ہوں، والجار الجنوبی اور پڑوسی الجنوبی جو اجنبی ہوں، جیم نون با ہی روٹ ورڈ ہے، والصاحبی اور ساتھی، بالجنبی جو پہلو کے ہوں، وابن السبیلی اور راہگیروں سے، وابنی ابن کہتے ہیں بیٹے کو، یعنی کہ راستے کے بیٹے، یعنی کہ مسافر راہگیر کے، وما اور جن کے ملکت مالک ہوئے، ایمانکم تمہارے دائیں ہاتھ، ان اللہ بے شک اللہ تعالی لا يحب ہا بابا روٹ ورڈ ہے اس کا روٹ ورڈ، نہیں وہ پسند کرتا، من کانا اسے جو ہو، مختالن خود پسند، فخورا جو فخر کرنے والا ہو، الذین وہ لوگ، یبخلون جو بخل کرتے ہیں، ویأمرون اور وہ حکم دیتے ہیں، الناس لوگوں کو، بالبخل بخل کرنے کا، ویکتمون اور وہ چھپاتے ہیں، ماں اسے جو آتاہم اللہ دیا ہے انہیں، اللہ اللہ تعالی نے، من فضلہ اپنے فضل سے، وَأَعْتَدْنَا اور تیار کر رکھا ہے، نہ ہم نے، للکافرین کافروں کے لیے، عذابا مہینا رسوا کرنے والا عذاب، ہا واو اور نون اس کا روٹ ورڈ ہے، مہینا۔ اچھا اب دیکھیے گا، جب آپ کو یہاں پر بیچ میں سے زیر کے بعد یا نظر آئے اور وہ جزم والی ہو، اٹ مینس کہ اس کے اندر کوئی تبدیلی ہوئی بھی ہے، ایسے نہیں ہوتا کہ وہ بغیر تبدیلی کے اس کے اوپر زبر یا زیر یا پیش نہ ہو، جب آپ کے اوپر وہاں پر آپ کو جزم نظر آ جاتی ہے نا، اٹ مینس کہ اس کے اندر کوئی تبدیلی ہوئی ہے، اس لیے وہاں پر جزم آئی ہے، ٹھیک ہے۔ مہینہ یہاں پر ہا واو اور نون تھا، کیونکہ زیر یہ ڈیمانڈ کرتی ہے اس کے بعد واو آئے، سوری یا آئے، اس لیے اس نے یا واو کو ہٹا کر یا یہاں پر لگا دیا، تو یہ بن گیا مہینہ، ٹھیک ہے، رسوا کرنے والا، والذین اور وہ لوگ جو ینفقون جو خرچ کرتے ہیں، اموالہم اپنے مالوں کو، رئاء الناس دکھانے کے لیے، الناس لوگوں کو، ولا اور نہیں، یؤمنون وہ ایمان رکھتے، باللہ اللہ تعالیٰ پر، ولا اور نہیں، بالیوم الآخری آخری دن پر، ومن اور جو کوئی، یکن الشیطان اور جو کوئی ہو شیطان، لہو اس کا، قرینن ساتھی، قاف را نون اس کا روٹ ورڈ ہے، قرینن، یہاں پر بھی دیکھ رہے ہیں آپ اس کے نیچے یہاں پر یا آگے آیا ہے، قرینن کا قرینن ساتھی، فساء تو کتنا ہی برا ہے، قرینن ساتھی، وماذا اور کیا، وماذا اور کیا ہوا، علیہم ان پر، لو اگر، آمنو وہ ایمان لے آتے، باللہ اللہ تعالیٰ پر، والیوم الآخری اور یوم آخرت پر، فانفقوا اور وہ خرچ کرتے، مما اس میں سے جو، ورزقہم اللہ رزق دیا انہیں اللہ تعالیٰ نے، وکانا اور ہے، اللہ اللہ تعالیٰ، بہم انہیں، علیما خوب جاننے والا، ان اللہ
بے شک اللہ تعالیٰ لا یظلم نہیں وہ ظلم کرتا مثقال ذرۃ کسی پر بھی ذرہ برابر مثقال کا اعراب کیوں ہلکا ہے مثقال مثقال مرکب اضافی مرکب اضافی جی وَإِنْ اور اگر تکوں ہو حسنتن ایک نیکی یضاعفها وہ وہ دگنا کر دے گا دو گنا کر دے گا ہا اسے ہا جو ہے مونس ہے حسنت نیکی کی طرف جا رہی ہے یضاعفها وہ دگنا کر دے گا اسے ویؤتی اور وہ دے گا اسے من لدنہ اپنے پاس سے اجرا عظیما بڑا اجر فکیفا پھر کیا حال ہوگا اذا جب جئنا لائیں گے ہم من کل امت ہر امت سے بشہید ایک گواہ وجئنا اور لائیں گے ہم بکا آپ کو علی ہؤلاء ان سب پر شہیدا گواہ یومئذ اس جس دن یودو چاہیں گے واؤ دال دال اس کا روٹ ورڈ ہے یودو چاہیں گے الذین وہ لوگ کفروا جنہوں نے کفر کیا وعصوا الرسول اور نافرمانی کی اور رسول کی لو کاش تسوا برابر کر دی جائے سین واؤ یا روٹ ورڈ ہے اس کا تسوا برابر کر دی جائیں بہیم الارض ان پر زمین ولا اور نہیں تک یکتمونا وہ چھپا سکیں گے اللہ تعالیٰ سے حدیثا کوئی بھی بات